کے ساتھ آج کی اس بزم محبت کی اپنی خوبصورت حاضری پیش فرمائے. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ, بڑے بازوں کا خواب ہے. نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری سیدی مرشدی صلی اللہ علیہ.
پروموٹر ہے، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، نعرہ حیدری، ثنا خان مصطفیٰ۔ کوئی یقین
मोहब्बत